پاکیزہ منظوم کلام سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یارو مسیح وقت کے تھی جن کی انتظار، یارو مسیح وقت کے تھی جن کی انتظار، راہ تکتے تکتے جن کی کروڑوں ہی مر گئے۔ آئے بھی اور آ کے چلے بھی گئے وہ، آئے بھی اور آ کے چلے بھی گئے وہ۔ ایام سعد ان کے بصرت گزر گئے، ایام سعد ان کے بصرت گزر گئے۔ آمد تھی ان کی آ کے خدا کا نزول تھا، آمد تھی ان کی آ کے خدا کا نزول تھا، صدیوں کا کام تھوڑے سے عرصے میں کر گئے، صدیوں کا کام تھوڑے سے عرصے میں کر گئے۔ جھولی مراد کی پر کر گئے فلاح سے، جھولی مراد کی دامان آرزو کو سعادت سے بھر گئے، دامان آرزو کو سعادت سے بھر گئے۔ یارو مسیح وقت کے تھی جن کی انتظار، راہ تکتے تکتے جن کی کروڑوں